प्यारा रमज़ान में आज हमारा मौजू वो हस्ती है जो हर इंसान की ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है, माँ। जिसकी गोद में हम पले, जिसके कोख में हम 9 महीने रहे, जो हमारे हर खुशी हर गम में हमारा सहारा होती है। आज हम इसी मौजू पर गुफ्तगू करेंगे और आज ख़ास तौर पर हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आज की ट्रांसमिशन में हमारे साथ मौजूद एक ऐसी शख्सियत हैं कि जिनको हम साल से टीवी पर देखते आ रहे हैं। मुख्तलिफ किरदार इन्होंने निभाए और जो किरदार निभाया वो बहुत ही उम्दा और बहुत ही शानदार। यानी ये जितनी जनरेशन आ चुकी है, यानी तीसरी जनरेशन हमारी चल रही है, और कोई भी मर्द, खातून या कोई बच्चा ऐसा नहीं होगा जो इनका नाम ना जानता हो या इनके काम से वाकिफ़ ना हो। हमारे यहाँ सेलिब्रिटी गेस्ट में जो सेलिब्रिटी गेस्ट सेगमेंट होता है प्यारा मेहमान, उसमें हमारे तमाम मेहमान आते हैं, लेकिन आज चूँकि मौजू था माँ का, तो ये ख़ुद भी एक माँ है। तो हमने इनसे रिक्वेस्ट की कि अगर आप 1 घंटा मज़ीद हमें पहले अपना वक्त दे दें, तो ये इनकी इंकिसारी और इनकी आला ज़रफ़ी है कि ये आज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मोहतरमा बुशरा अंसारी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं आप? खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक हैं? बुलाने का, और आपने बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह, बड़ी पुरस्कार आवाज़ है आपकी और कलाम भी बहुत अच्छा था। बहुत शुक्रिया। और मौजू तो है ही सके ज़ाहिर सबके, ये बच्चियों की आंखों में भी आंसू आ गए। मेरी तो अम्मी को गए हुए अभी 1.25 साल हुआ है तकरीबन। जी हाँ, माँ का तो बहुत वास्ट सब्जेक्ट है। मदरहुड खुद एक इंस्टीट्यूशन है। बिल्कुल। माँ तो एक फ़िज़िकल हैयत में आपके सामने मौजूद होती है, लेकिन मदरहुड एक जज्बा है। बिल्कुल। जो आप देखिए, अगर गौर करें तो जानवरों में भी होता है। बिल्कुल ऐसा है ना? बिल्कुल सही। वो अपने परिंदे, अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करते हैं। तो मदरहुड एक, मेरे ख्याल है, कायनात का बहुत बड़ा एक फिनोमिना है। और एक ऐसा रिश्ता है जिसको अल्लाह ने खुद उससे कहा कि मैं 1000 करोड़ों माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला। मतलब अल्लाह ने इस तरह का, मतलब अगर मैं गलत नहीं तो अपना असिस्टेंट बना दिया कि मैं तख्लीक को माँ के ज़रिए पहुँचाया। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। वो सब अल्लाह की मेहरबानी से है। औरतों को अल्लाह ने इतना बड़ा दर्जा भी दिया और इतनी बड़ी आजमाइश से भी गुजारा जब वो बच्चा दुनिया में आता है। लेकिन माँ के अंदर जो चीज़ें बिल्टिन है, मैं कहती हूँ वो मदर इंस्टिंक्ट जो है वो उसकी मजबूरी है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। जी जी। माँ को कितना भी गुस्सा हो, कुछ भी हो, बच्चे पे गुस्सा है, बच्चे भी ज़ाहिर है तंग भी करते हैं, शरारत भी करते हैं, बड़े होके भी बहुत परेशान करते हैं। कुछ भी कह लें अम्माएँ, उसका मकसद कुछ नहीं होता। गुस्सा भी आ जाए तो कभी किसी दिल के कोने में कहते हैं अल्लाह में इसको ये सज़ा ना देना, दिल में होता है। मतलब ये आप एक टिपिकल माओ का सोच रहे हैं, जैसे वो बेचारी एक घरेलू औरतें हैं या बहुत ही कोई एक लिमिटेड विजन वाली माएँ, वो तो ऐसी होंगी। नहीं, हम जैसी माएँ भी ऐसी होती हैं। हम प्रोग्रेसिव मॉडर्न औरतें हैं, मगर हम माएँ हैं। और कभी किसी बच्चे की बात बुरी लग जाए या कुछ ऐसा बुरा लग जाए तो दिल में आता नहीं, इसको मगर इसको सज़ा तो नहीं ना देना, अल्लाह मियाँ ऐसे तो नहीं होगा ना। खुद कह दिया, कुछ ना कुछ बुरा लग गया। तो मदरहुड एक बहुत बड़ा और एक बहुत ही खूबसूरत और प्योर इस सेंस में कि दुनिया का इससे ज़्यादा प्योर रिश्ता कोई नहीं है। बिल्कुल। अच्छा, आज क्योंकि हमने अक्सर हमारे पैनलिस्ट और भी बैठे होते हैं, हमारे मौलाना आज़ाद जमील साहब भी होते हैं, हुसैन आराई साहब भी होते हैं जिन्होंने तिलावत कुरान पाक की सआदत हासिल की, लेकिन आज हमने सोचा ये था कि आज इस वाले सेगमेंट में जितनी माँ हैं, माशाल्लाह आप भी माँ हैं और उरूज भी एक माँ हैं, आप भी एक, महीना भी एक माँ है, माहम भी एक माँ है, और यकीनन आप लोग बेटियाँ भी हैं। तो मैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो इनसे भी कुछ सवाल कर लिए जाए। माहम ये बताइए कि ज़ाहिर माँ की तो हर अदा ही अच्छी होती है, कौन सी अदा है जो अच्छी ना हो? हर अदा अच्छी है, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छी आपको उसमें उन अच्छी अदाओं में से भी सबसे ज़्यादा अच्छी बात क्या लगती है आपकी वालिदा? मेरा ख्याल से फरहान भाई, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा इस टॉपिक पे बिल्कुल ही कुछ बोलना, क्योंकि कहते हैं ना कि माँ अगर डांटती है या कुछ तरह से बोलती है, मुझे तो उनका डांटना भी बहुत पसंद है। कभी कभी ऐसा होता है कि मैं काम पे जल्दी निकल आती हूँ और मैंने फ़ोन पे उनको बोल दिया कि अम्मी अभी बात करती हूँ, मैं ज़रा बिज़ी हूँ,
لیکن پھر مجھے ریئلائز ہوتا ہے, کل میں سپارہ پڑھی تھی, میں نے کہا یار آج میں صبح سے اٹھی, میں نے امی کو میسج بھی نہیں کیا, اور جیسے ہی میں نے ان کو فون کیا تو پہلی چیز انہوں نے, میرا بچہ میں دیکھ رہی تھی اللہ تم بزی ہوگی. تو ماں کی تو ہر بات ہی اچھی لگتی ہے. میرا خیال سے آج میں موجود ہوں, اٹس بیکاز آف مائی مدر. بے شک. امی اگر نہیں ہو, میں بولتے بھی میری زبان لڑکھڑاتی ہے کہ امی اگر نہیں ہوتی تو میری دنیا کیسے چلے گی. مطلب ناممکن ہے کہ میں کچھ بھی بولوں کہ میری امی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. امی کی کوئی ایسی بات ہے ہی نہیں جو بولوں مجھے یہ پسند نہیں ہے. جو بات شاید ان کی سب سے بری ہوگی نا, شاید وہ بھی مجھے سب سے زیادہ اچھی لگتی ہوگی. منور رانا صاحب کا ایک شعر ہے کہ اس طرح میرے گناہوں کو وہ دھو دیتی ہے, اس طرح میرے گناہوں کو وہ دھو دیتی ہے, ماں بہت غصے میں ہو تو رو دیتی ہے نا. آپ بھی ایک ماں ہیں اور آپ بیٹی بھی ہیں. کیا آپ اس ہی طرح کی ماں ہیں جیسے آپ کی والدہ تھی؟ اپنے بچوں کے لیے آپ اسی طرح ماں ہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ جو میری والدہ ہیں وہ مجھ سے کروڑوں درجے اچھی امی ہیں. اتنی اچھی امی ہے کہ میں اتنی اچھی امی نہیں ہوں, بن بھی نہیں سکتی. چاہ کے بھی میں, امی آپ بہت اچھی ہیں, میں آپ کی جیسی نہیں بن سکتی. ظاہر ناظرین, یہ موضوع ایسا ہے کہ جس میں آنسو نہیں رکتے, قابو نہیں کر سکتا انسان. عروج, آپ بھی ایک ماں ہیں اور ماں بننے کے بعد پھر کیا احساس ہوتا ہے؟ میں میں بہت مشکل بیٹی تھی آئی تھنک, جب میں ینگ تھی, اور اس وقت مجھے میری امی ایک بات اکثر بولتی تھی, کہتی تھی جب تم ماں بنو گی نا میں تم سے تب پوچھوں گی. جب ان کو مجھ پہ غصہ آتا یہ سب مائیں ایسے کہتی ہے نا, پتہ چلے گا تم تو پہ آئے, جب تم ماں بنو گی نا تب تمہیں پتہ چلے گا. اور واقعی میں پتہ چل گیا. اور میں صحیح والا. تو آج ظاہر ہے والد صاحب کا اپنا ایک کردار ہوتا ہے اور وہ اپنی جگہ ایک مقام رکھتے ہیں والد, لیکن ماں چونکہ ایک درسگاہ ہوتی ہے. میں جو آج اس مقام پر ہوں بیکاز آف مائی مدر, میں اپنی امی کی وجہ سے ہوں, اور بچپن سے ہی مجھے انہوں نے دینی اور دنیاوی تعلیم میں آگے رکھا, میری حوصلہ افزائی کی. مجھے اسکول کا وہ وقت یاد ہے کہ جب اسکول میں نعت کمپٹیشن میں تھا اور مجھے نکال دیا گیا تھا کہ آپ کی آواز اچھی نہیں ہے, اور باقاعدہ کہہ کر, اور میں بڑا ڈسہارٹ ہوا. میری والدہ ذاکرہ اہل بیت سیدہ رونق جہاں پہ کہتی ہیں کہ تم اپنی اس چیز کو ہار مت سمجھنا, اس کو اپنا چیلنج بنا لینا, اور تم اس اسکول میں جیتو گے. اور اگلے سال اسی اسکول میں مجھے ایوارڈ ملا. پھر میں نہو خوانی میں آیا, منقبت خوانی, ٹی وی ہوسٹنگ, سب چیزیں ماں باپ کی دعاؤں سے ہوتا ہے. جب ماں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہے نا تو عرش ہلا دیتی ہے, عرش ہلا دیتی ہے. آئی لو یو امی, آئی لو یو امی جان. میں آپ کو ایک بات کہوں کہ آپ نے والد کے حوالے سے بہت اچھی بات کی. والد کا بھی بڑا کردار ہوتا ہے, والد بھی رول ماڈل ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ بیٹیوں کے لیے پہلا مرد, زندگی کا پہلا مرد ان کا باپ ہوتا ہے. بالکل. وہ ایک رول ماڈل ایسا ہوتا ہے جس پہ وہ ایک ڈیفائن کر لیتی ہیں کہ یہ ایسے ہوتے ہیں آدمی. اب یہ کہ مختلف ہوتے ہیں, لوگوں کے باپ غصے والے ہوتے ہیں یا پرفیکٹ انسان نہیں ہوتا ہر کوئی, لیکن جن کے ماں باپ پرفیکشن کے بہت قریب ہوتے ہیں نا, وہ بیٹیاں بہت اپسیٹ ہوتی ہیں اگر باہر کی دنیا میں نکل کے ان کو وہ میچنگ نہ ملے تو. اور ہمارے فادر جو تھے ان میں ہماری امی سے زیادہ مدرہڈ تھی, ان کے بیہیویئر میں مامتا زیادہ تھی. مطلب بہت جلدی رو پڑتے تھے, یہ ہم بھی بہت جلدی رو پڑتے سب. تو ہماری امی تھوڑی مضبوط تھی, اس طرح سے محبت والی تھی, لیکن ہماری امی کے ایکسپریشن میں اور ہمارے فادر کے ایکسپریشن میں وہ فرق تھا کہ والد ماں کی طرح مامتا دکھاتے تھے اور امی باپ کی طرح کرتی تھی. سو دونوں کا کمبینیشن بڑا ڈفرینٹ تھا. لیکن باہر ساری ڈیوٹی, سارا کام, کپڑے بنانا, بچوں کو دیکھنا, لڑکیوں کو تمیز سکھانی, ڈانٹ ڈپٹ بھی کرنا, وہ سب تو ماں ہی کرتی ہیں. لڑکیوں کو لڑکوں کو سب کوچ کرنا. اور ہم 4 بیٹیاں اور 1 بیٹے والے گھر میں تھے. مجال جو ہماری ماں نے یہ کہا ہو کہ یہ بیٹا خاص ہے اور تم لوگ نہیں ہو, ابا نے تو کہا ہی نہیں. ہماری امی بھی ایسی تھی. ہمارے بھائی کو شکایت رہی ہے یہ در پردہ کہ مجھے الگ سے کوئی بادشاہ سلامت نہیں بنایا گیا یا مجھے الگ ٹریٹمنٹ نہیں دیا گیا. انہوں نے سب کو ایک سا رکھا, لیکن ہماری امی بھی وہ ٹپیکل مانی تھی کہ وہ میرا پتر آیا ہے, میرا بیٹا آیا ہے, اس کو یوں کر دو. نہیں, وہ بالکل ایک نارمل ماڈریٹ
اور ایک جیسا رویہ سب کے ساتھ, اور ہم سے تو دوستی بہت. اچھا یہ میں اکثر آپ سے بات سوچتا تھا, میری 2 بیٹیاں ہیں, ایک بالی سکینہ ایک عالی سکینہ. بڑی 8 سال کی ہے بالی سکینہ اور عالی سکینہ 3.5 سال کی. بالی سکینہ مجھ سے بڑی اٹیچ تھی بچپن سے ہی نا, وہ میرے پاس ہی سوتی ہے, میرے سے لپٹ کے سوتی ہے. جب عالی سکینہ دنیا میں آئی تو میں اپنی مسز سے کہتا تھا کہ یہ بالی سکینہ والی جگہ یہ کیسے بنائے گی, لیکن کہتے ہیں نا جیسے بس میں چڑھ کے بندہ اپنی جگہ بنا لیتا ہے, بنا لیتا ہے. اس بچی نے عالی سکینہ نے اپنی ایک الگ پہچان بنائی, الگ جگہ بنائی. پھر مجھے یہ احساس ہوا, جو اکثر ماں باپ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ کو یہ زیادہ پسند ہے یا میں زیادہ پسند ہے, تو ماں باپ یہی کہتے ہیں کہ تم سب ہمارے لیے برابر ہو. اگر ہم تم سے یہ سوال کریں کون ہوگا, ابا زیادہ پسند ہے, اماں زیادہ پسند ہے, تو پھر تم کیا جواب دو گے؟ کچھ بچے کہہ دیتے ہیں اماں زیادہ پسند. ہماری سب سے پہلے تو دعا ہے کہ جن کی مائیں اس دنیا میں ہے, اللہ ان کا سایہ سلامت رکھے. میری امی جان کا بھی سایہ سلامت رکھے, آپ تمام کی والدہ کا سایہ ماشاء سلامت اللہ رکھے. آپ کی والد